अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और इन्जॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और आपके दिन को मज़ीद खुशगवार बनाने के लिए जनाब हम ले आए हैं सिलसिलेवार नावल रूहे अबर की एपिसोड 4, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं रमशा मुख्तार। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई भी एपिसोड मिस ना कर सकें। तो फिर चलते हैं एपिसोड 4 की तरफ। तुम जैसी हसीन आँखों वाले आते हैं जब साहिल पर, लहरें भी शोर मचाती हैं, लो आज समंदर डूबेगा। इस लड़की में ऐसी कौन सी कशिश है कि मैं अपने आप पर काबू नहीं रख पा रहा हूँ। वो बादे सबा के किसी मौतर झोंके की मानंद उसके बदन को छूती गुजर गई थी और फरमान के दिल ने बस वो पल अमर हो जाने की दुआ की थी। अरे अरे कजलबाज, कहाँ भागती हुई जा रही हो? अपनी बौखलाहट में वो बर्क रफ्तारी से डिपार्टमेंट की जाने बढ़ रही थी जब बीच रास्ते में ही असरा ने उसे आन घेरा। उफ, शुक्र है तुम मिल गई। कजलबाज ने उसका हाथ थामते हुए गहरी सांस भरी। उसका दिल हनूस धक धक कर रहा था। मैं अजलान के साथ थी, तुम बताओ तुम कहाँ से आ रही हो और सिदरा कहाँ है? उससे साथ ली वो सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। पता नहीं बदतमीज़ मुझे अकेला छोड़कर कहाँ भाग गई। खजरबाज को उस पर शदीद ताव आ रहा था। तो तुम अकेले होने से इतनी बौखला गई? कहीं कोई हसीन भूत तो नहीं देख लिया? या वो कन्फेशन वाला बंदा अपनी फीलिंग्स बजाते खुद बयान करने तो नहीं पहुँच गया था? असरा ने आँख मार कर फुलझड़ी छोड़ी तो गजलबाज ने आंखें घुमाकर उसे देखा। मुंह तोड़ दूंगी तुम्हारा और उसका भी, हिम्मत तो करके दिखाए। बड़े ड्रामाई अंदाज में आसीने चढ़ाते उसने बराबर दांत कचकचाए थे। इतनी प्यारी शक्ल है बंदे की, तोड़ते हुए दुख नहीं होगा। असरा भरपूर शरारत पर आमादा थी। तुम ना पहली फुर्सत में अपना ये थोबड़ा गुम कर लो असरा, मुंह मत लगना मेरे अब। कजलबाज दिल में ला उठी थी। अरे अरे, ये क्या कह रही हो तुम? तुम्हारे सामने ना हूँ तो कहाँ जाऊँ? अपना दुख किसको बताऊँ? अपने माथे पर हाथ की पुष्ट रखते उसने ड्रामों की दुखियारी नारी को भी मात दी थी। उसी को जो पीछे खड़ा तुम्हारी ओवर एक्टिंग लाइव देख रहा है। कजलबाज की आंखों से इशारा करने पर वो झट से मुड़ी और सामने अजलान को देखकर शर्मिंदा सी होती फिर से सीधी हो गई, जबकि अजलान मुतासफ सा सर नफ़ी में हिलाता वहाँ से वॉकआउट कर गया था। ये सुन ही ना ले मेरा दुख। एक ठंडी आह भरते उसकी आवाज़ में शिकस्तगी सी आन समाई थी। क्यों, बहरा हो गया है? खजलबाज ने बरजस्ता लुकमा दिया था। अल्लाह ना करे, वो फटाक से बोली। खफा हो गया है मेरा जानी दुश्मन। उसकी बेचारगी देखकर कजलबाज को बेतहाशा हंसी आई थी। चंदा, जैसी तुम्हारी हरकतें हैं ना, वो तुम्हें ट्रॉमा ही देगा। गच्छरों की उम्मीद मत रखो। उसकी थोड़ी छूते क्या पते की बात की थी माँ बदौलत ने। बहुत ही बुरी हो तुम। असरा उसका हाथ झटकती मुतासर से गोया हुई थी और कजलबाज ने यूं कंधे उचकाए थे गोया कह रही हो कोई नई बात बताओ। क्लास का दरवाज़ा बंद होते ही वो लड़की जो देखने में लगता था कि अब गिरी के तब यकलख्त आगे बढ़ती सजावल का हाथ थाम गई, जबकि सजावल उसकी हरकत पर शदत दरसा खड़ा रह गया। मेरे घर वालों ने प्रपोज़ल कबूल कर लिया है सजावल, वो लोग मंगनी पर जोर दे रहे हैं। काबिले दीद बेताबी और बेचैनी से वो उसे मुतल्ला कर रही थी। तो मुझे क्यों बता रही हैं आप? कर ले मंगनी, वो उलझा मशवरा दे गया। तुम पागल हो गए हो? मैंने कहा था तुम्हें कि तुम्हारे अलावा किसी से शादी नहीं करूँगी, तो तुम मजाक में भी ये कैसे कह सकते हो? वो यकलख्त हज़ियानी सी कैफियत में बोली थी। एक्सक्यूज़ मी मिस, शायद आपको कोई गलत फहमी हुई है। सजावल के माथे पर शिकने नमूदार हुई थीं। गलत फहमी नहीं है ये, तुमने मुझे पहचाना नहीं शायद। मैं मरियम। वो उसके दोनों हाथ मजबूती से थाम गई। मैं आपको बिल्कुल नहीं जानता मोहतरमा, मेरे सामने फजूलियात हाँकने से गुरेज करें और रास्ता दें। सजावल ने बिसाख्ता उसके हाथ झटके थे। सजावल, झूठ मत कहो, अभी कल रात ही तो हमारी बात हुई है और पिछले 3 महीनों से मुसलसल हो रही है। वो तड़प उठी थी। ओ बीबी, हमारी कभी बात नहीं हुई और अगर आपने कुछ फजूल बकवास की तो रख कर दूंगा। एक कान के नीचे सारे होश ठिकाने आ जाएंगे। उससे परे धकेलता वो दरवाजे की जाने बढ़ा, जब ही वो एक ही जस में उसकी पुछ से आन लगी।
سجاول میں مر جاؤں گی، خدا کے لیے مجھے دھوکہ مت دو۔ اس نے تڑپتے بلکتے اس کے گرد ہاتھ کسے تھے اور اسی لمحے دروازہ کھلا تھا، جسے دیکھ کر وہ لڑکی یکدم سجاول سے دور ہوئی، جبکہ سجاول خود اس عجب صورتحال پر الجھن کا شکار ہوا تھا۔ نمودار ہوتے چہرے کو دیکھ کر اس کے تن عضلات میں اب ناگواری جھلکنے لگی تھی۔ گیٹ لاسٹ فرام ہیئر، اس نے سر کو ہلکا سا خم دے کر موڑتے ہوئے مدھم آواز میں لڑکی کو حکم دیا تو وہ برق روی سے عقبی دروازے سے نکلتی چلی گئی۔ کیا بات ہے سجاول صاحب، اپنے رومانس کے لیے فارمیسی ڈپارٹمنٹ کے کمرے کم پڑ رہے تھے جو اب یہ گندگی ہمارے ڈپارٹمنٹ میں بھی پھیلانے آن پہنچے ہو؟ یہ داؤد تھا، فارمیسی والوں کا سب سے بڑا مخالف۔ گندگی کہاں کتنی زیادہ ہے یہ تم سے بہتر کون جانتا ہے داؤد؟ سجاول نے جیبوں میں ہاتھ اڑت سے ابرو چکاتے استفسار کیا تو داؤد تلملاتا ہوا آپسی فاصلہ سمیٹ گیا۔ ہاں میں ہی جانتا ہوں تم لوگوں کی خصلت اور عیاشیوں کو۔ اس کے چہرے پر شدید ناگواری بھرے تاثرات ابھرے تھے۔ تو تم لوگوں کو عیاشیوں کا موقع نہیں مل رہا، یہی تکلیف ہے نا؟ لبوں کا کونا ہلکا سا پھیلاتے ہوئے ایک عدد دل جلاتی مسکان کے ساتھ اس کا یہ انداز ایسا تھا کہ بندہ اش اش کر اٹھے۔ ابھی اتنے برے دن بھی نہیں آئے ہمارے، اس نے دو بدو جواب دیا تھا۔ چلو پھر ایسا کرو کہ برے دنوں کا انتظار کرو۔ سجاول نے ہاتھ بڑھا کر اس کے کندھے سے نادیدہ گرد جھاڑتے ہوئے آنکھ میچ کر مشورہ دیا اور سیٹی بجاتا کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ پیچھے داؤد نے اپنا تیش دباتے جبڑے بھیجے تھے۔ برادر، تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کا انتظام ہو گیا ہے۔ ناؤ اٹس ٹائم فار ایکشن۔ موبائل فون سے ابھرتی آواز سنتا وہ بے ساختہ مسکرایا۔ تو کس چیز کا انتظار کر رہے ہو؟ شروع کرو، اس نے حکم دیتے کال کاٹ دی۔ اس کی آنکھیں آنے والی فتح کی چاپ سنتے ہی چمک اٹھی تھیں۔ ایک تصویر تھی جو یونیورسٹی کے پیج اور اب گروپس تک میں پھیل چکی تھی۔ طلبہ کا رد عمل بڑا شدید اور کثیر تعداد میں تھا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ جتنی دیر میں سجاول تک خبر پہنچی پانی سر سے اوپر نکل چکا تھا۔ وہ شددر سا اس رچی رچائی سازش کے متعلق سوچ رہا تھا۔ ہاتھوں میں سگریٹ تھامے گہرے کش لیتے اس کی آنکھوں میں سرخی بڑی نمایاں تھی۔ اس نے اپنے دوست کو معلومات اکٹھی کرنے کے لیے کہہ رکھا تھا اور اب وہ اس کے پیغام کا منتظر تھا۔ ایک بار پھر سے اسکرین پر نگاہ ٹکاتے اس نے تصویر کو زوم آؤٹ کیا۔ کھینچنے والے نے کیا کمال مہارت دکھائی تھی کہ اس کی شکل واضح جبکہ اس سے چپکی لڑکی کا چہرہ دھندلا تھا۔ اس کے ذہن میں جھکڑ چل رہے تھے۔ دل بس ایک ہی شخص کا نام دہرا رہا تھا اور دماغ کہتا تھا کہ یہ حرکت اس کی نہ ہو، ورنہ آج وہ سجاول یزدانی کے قہر سے بچ نہیں پائے گا۔ دفتن فون کی گھنٹی بجی۔ اس نے انگلی سے ٹچ کر کے پیغام کھولا اور اس میں درج سطور پڑھتے ہی اس کی آنکھوں میں شعلے بھڑک اٹھے۔ ہاتھ میں تھاما سگریٹ زمین پر پھینک کر اپنے جوتے تلے مسلتے وہ ایک ہی جس میں پودوں کی باڑ پھلانگتا گارڈن کی جانب بڑھا۔ یہاں اپنی لت پوری کرنے کو آتے ہوئے اس نے اس کو وہیں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا دیکھا تھا۔ دن کے 3:30 کا وقت تھا۔ 4 بجے یونیورسٹی کا تمام اسٹاف چلا جاتا تھا، جبکہ بیشتر طلبہ کی کلاسز 2:30-3 تک ختم ہو جاتی تھیں۔ اس وقت رش قدرے کم تھا۔ گراؤنڈ میں قد کا لوگ نظر آ رہے تھے۔ ایسے میں وہ اپنے دوستوں کو خداحافظ کر کے اب ایک جانب گھاس پر بیٹھی اپنی کوسٹر کے منتظر تھی۔ گھٹنوں پر تھوڑی ٹکائے اس کا مومی ہاتھ گھاس نوچ نوچ کر پھینک رہا تھا اور کائی رنگ آنکھیں جھکی ہوئی کسی نادیدہ نقطے پر جمی تھیں۔ آسمان پر سورج اور بدلیوں کی آنکھ مچولی جا رہی تھی۔ کبھی بادل بازی لے جاتے تو کبھی سورج کی سنہری شعاعیں ان کا سینہ چیرتی ہوئی اپنے ہونے کا احساس دلاتیں۔ وہ اپنے ہی خیالوں میں منہمک تھی، جبکہ اس کے انہماک کے بھنور میں اپنی نگاہوں کی تپش سے ارتعاش برپا کرنے والا وہ شخص اس کے قریب چلا آیا تھا۔ اس نے چونک کر فرمان سہلانی کی جانب دیکھا۔ غزل باش گئی نہیں ابھی آپ؟ وہ اپنائیت بھرے لہجے میں گویا ہوا تھا۔ مسکراتی آنکھیں اس کے وجود پر ٹکی تھیں۔ میں اپنی وین کا ویٹ کر رہی ہوں، اس نے اطراف میں دیکھتے سنبھل کر مدھم آواز میں جواب دیا۔ اوہ، کیا میں بھی یہاں بیٹھ سکتا ہوں؟ وہ بڑی ہوشیاری سے اصل مدعے پر آیا تھا، جبکہ اس کی فرمائش پر قزل باش کی ہتھیلیوں میں نمی اتری تھی۔ جی نہیں، میرا مطلب ہے پورا گراؤنڈ خالی ہے، آپ کہیں بھی بیٹھ سکتے ہیں، اس نے سنبھل کر کہتے نگاہیں دائیں جانب موڑ لیں۔
واضح اشارہ تھا کہ اب پھوٹ لو۔ بیٹھ تو میں واقعی کہیں بھی سکتا ہوں، لیکن آپ کے ساتھ بیٹھنا چاہ رہا ہوں، یہ اصل مدعا ہے۔ سر کھجاتے ہوئے اس نے اپنی درخواست بیان کی تو وہ بے چین سی ہمت مجتمع کرنے لگی۔ وہ سمجھ کیوں نہیں رہا تھا کہ اس کی موجودگی ہی مقابل کو نروس کر دیتی ہے۔ دیکھیں، مجھے یہ سب اچھا نہیں لگتا۔ آپ نے میری مدد کی، بہت شکریہ، لیکن میں کمفرٹیبل نہیں ہوں۔ اس نے بالآخر زبان کھولنے کا فیصلہ کر دیا، جبکہ اس کے دو ٹوک انداز پر فرمان کے تاثرات پہلے سنجیدہ ہوئے اور پھر ان میں خفت کا تاثر گھلنے لگا۔ اوکے، وہ دھیرے سے بولتا مڑنے ہی والا تھا کہ پلک جھپکتے ہی زمین بوس ہوا۔ اس کی درد بھری کرہ اور قزلباز کی چیخ بے ساختہ تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً یہ سیریز آپ کو پسند آ رہی ہوگی۔ ہمیں اپنی کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے، اور جڑے رہی گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں ہم بہت جلدی اس کی ایک ساتھ لے کر آئیں گے تاکہ آپ کوئی بھی ایپیسوڈ مس نہ کر سکیں۔ چل دین، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔